इस वक्त इस कील में इतनी कैपेसिटी मौजूद नहीं है कि अगर हम इसके साथ इस बॉल बेयरिंग को लगाएं तो देखें ये इसके साथ चिपकता नहीं है, ना ये इसकी तरफ अट्रैक्ट होता है। दूसरा, उस ख़ास फ़र्द की, चाहे वो मर्द हो या औरत, उसकी इस्तिताअत यानी इसे कितने वज़न का नग जो है वो पहनना चाहिए। और तीसरी बात ये कि कोई एक ही नग उसके लिए काफ़ी होगा या एक से ज़्यादा नगीने होंगे। क्या एक से ज़ायद पत्थर को एक ही वक्त में पहना जा सकता है? तो इस सवाल का बहुत ही सादा सा जवाब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं जो खालिक के कुल है, मालिक के कुल है। दरूद व सलाम हो नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे और आपकी अहले बैत। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, इमामिया जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम जौहरी बताएगा के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ीशान हैदर अली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा दुआ गो रहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको, हमारे मुल्क को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, आज हम आपकी जानिब से पूछे गए एक और बहुत अहम सवाल के हवाले से बात करेंगे, जो कि और इस हवाले से जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि आपको ये बात मालूम हो कि पत्थर और नगीने किस तरह से और किस तरकीब में पहने जा सकते हैं। वैसे तो ये सवाल बहुत सारे नाज़रीन और क़ारीन ने पूछा और कम अज़ कम हर उस शख्स के ज़हन में ज़रूर आता है कि जो पत्थरों और नगीनों को पहनने का ज़ौक़ और शौक़ रखता है कि आया इन पत्थरों और नगीनों को हम कम्बिनेशन में पहन सकते हैं। यानी आसान अल्फाज में कहें तो क्या एक से ज़ायद पत्थर पहना जा सकता है और क्या ऐसा करने से इनके असरात में फ़र्क पड़ता है। तो इंशाअल्लाह नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम इस सवाल के हवाले से जो है वो बात करेंगे। बस अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले हमारे वो नाज़रीन जो पहली दफ़ा हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनके लिए अर्ज़ करता चलूँ कि इमामिया जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल का ये प्रोग्राम यानी जौहरी बताएगा आप तक पत्थरों और नगीनों के हवाले से मालूमात पहुँचाने के गर्ज से नशर किया जाता है। नाज़रीन, चलते हैं अपने सवाल के जवाब की जानिब। तो हमारा ये सवाल था कि एक से ज़ायद पत्थर पहने जा सकते हैं और उनको पहनने का क्या तरीका हो सकता है। तो नाज़रीन, इस सवाल को हम दो हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। पहला हिस्सा या पहला सवाल कुछ यूँ होगा कि क्या पत्थरों को कम्बिनेशन में पहना जा सकता है? क्या एक से ज़ायद पत्थर को एक ही वक्त में पहना जा सकता है? तो इस सवाल का बहुत ही सादा सा जवाब है कि जी हाँ, बिल्कुल ऐसा किया जा सकता है और एक ही वक्त में आप एक से ज़ायद पत्थर पहन सकते हैं। अब इस सवाल के दूसरे हिस्से की जानिब आते हैं कि क्या ऐसा करने से पत्थरों के असरात पर फ़र्क पड़ता है। तो नाज़रीन, इसका जवाब भी होगा कि जी हाँ, बिल्कुल ऐसा होता है। यहाँ ये बात समझने की और याद रखने की है कि एक से ज़ायद पत्थर पहनने में कोई हर्ज नहीं। अलबत्ता पहले किसी माहिर से इस बात का हिसाब ज़रूर लगवा लें कि आया अगर आप कम्बिनेशन में यानी एक से ज़ायद पत्थर पहन रहे हैं तो क्या वो आपको कुछ फ़ायदा देंगे भी या नहीं। मैं इस बात को थोड़ा और वाज़ेह करके समझाता हूँ। देखिए, मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स मार्च के महीने के आखिरी अशरे से लेकर अप्रैल के दूसरे अशरे तक के बीच में पैदा होता है तो इसके मवाफ़िक पत्थरों में ब्लड स्टोन, पुखराज, नीलम, अकीक, बैरूज, ज़बरजद वगैरह ये सब पत्थर शामिल हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि इन चीदा चीदा पत्थरों के अलावा कोई ऐसा पत्थर भी होता है जो अक्सर माहिरीन के नज़दीक उन लोगों के लिए अव्वलीन पसंद नहीं होता, लेकिन क्योंकि उसके असरात नुमायाँ होते हैं तो वो पत्थर पहनने के लिए दिया जाता है। अब नाज़रीन, इतने सारे पत्थरों को तो किसी भी शख्स को पहनने के लिए नहीं दिया जा सकता। आपको मुकम्मल बात समझाने के लिए यहाँ एक छोटा सा तजर्बा भी आपको करके दिखाएंगे ताकि आप मेरी बात को मुकम्मल तौर पर समझ सकें। तो नाज़रीन, इस तजर्बे के लिए आपको की डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए मैंने कुछ चीज़ों का इंतखाब किया है जिनकी मैग्नेटिक फील्ड को हम जो है वो देख सकते हैं, ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। जिन चीज़ों को हम ऑब्ज़र्व नहीं कर सकते उनके बारे में जानना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इस वजह से मैंने इन चीज़ों का इंतखाब किया। इसमें एक ये आप लोहे की कील देख रहे हैं, ये कुछ बॉल बेयरिंग्स हैं जो कि ये भी लोहे के ही हैं। साथ मैंने दो मैग्नेट लिए हैं। इनकी मदद से आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि पत्थर हमारे साथ कैसे काम करते हैं। नाज़रीन, ये आप कील आप देख रहे हैं, इसकी मिसाल हम लेते हैं कि ये कोई फ़र्द है जिसकी मिसाल इस कील जैसी है।
اس وقت اس کیل میں اتنی کیپیسٹی موجود نہیں ہے کہ اگر ہم اس کے ساتھ اس بال بیرنگ کو لگائیں تو دیکھیں یہ اس کے ساتھ چپکتا نہیں ہے، نہ یہ اس کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے۔ اس کو میں دوبارہ سے آپ کو دکھاتا ہوں، دیکھیں اس کے ساتھ یہ بالکل نہیں لگ رہا۔ اب ہم ان میگنیٹ کی مثال ایسے لیتے ہیں جیسے یہ ایک پتھر ہے اور یہ پتھر ہم اس کے ساتھ ایڈ کرتے ہیں، اس فرد کو پہناتے ہیں۔ اب یہ میں نے اس کی اوپر والی سائڈ پہ رکھا ہے۔ اب آپ دیکھیں ابھی بھی یہ جو ہے ان سے اس طرح سے نہیں چپک رہے اور یہ جو ہے کیل جو ہے ان بال بیرنگز کو اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتا۔ اب ہم ایک بڑا میگنیٹ لیتے ہیں اور اس بڑے میگنیٹ کو اس کیل کے ساتھ چپکا دیتے ہیں، جیسے کہ یہ آپ دیکھیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ ہم جب اس کے ساتھ بال بیرنگز کو لگاتے ہیں تو بہت دور سے یہ بال بیرنگز کے ساتھ چپکنا شروع ہو جاتے ہیں۔ نہ صرف یہ ایک بلکہ یہ تینوں کے تینوں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کیل کے ساتھ نہ صرف چپک گئے ہیں بلکہ اس کیل کو بھی اس نے میگنیٹک بنا دیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بڑے میگنیٹ کو، یعنی کہ جو کہ اس کی طاقت کے مطابق تھا، اس کو جب ہم نے اس سے چپکایا تو اس نے اس کیل کے اورے کو بڑھا دیا، اس کی طاقت کو بڑھا دیا۔ تو یہی وجہ ہے کہ ہم جب بھی کسی کو کوئی پتھر سجیسٹ کرتے ہیں تو دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ کون سا پتھر ہونا چاہیے اور کس طاقت کا پتھر ہونا چاہیے جو کہ اس فرد کی طاقت کو میکسیمائز کرے، جو کہ اس کو اس قابل کرے کہ جو اس کے اورے کو بڑا کرتی ہے، اس کی میگنیٹک فیلڈ کو بڑھاتی ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ اس تجربے سے آپ کو میری یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اگر اب میں اپنی بات کروں کہ میں جب بھی کسی کو پتھر سجیسٹ کرتا ہوں تو دراصل جب میں حساب لگاتا ہوں تو اس بات کو مد نظر رکھتا ہوں کہ کسی بھی فرد کی انرجی فیلڈ میں، اس کے اورے میں، اس کی طاقت میں کتنی کمی ہے۔ پھر اس کے لیے یہ حساب لگایا جاتا ہے کہ وہ کون سا پتھر ہے جو اس شخص کے لیے سب سے مناسب ہوگا، جو کہ اس کے سمجھنے اور سوچنے کی صلاحیت کو، اس کے کام کاج میں اور جسمانی لحاظ سے، غرض کے اوورآل ہر لحاظ سے اس فرد کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ پتھر اس فرد کی برداشت اور استطاعت کے مطابق ہو، یعنی اس پتھر کا وزن، رنگ وغیرہ ایسا ہو جو اس خاص فرد کو میکسیمم فائدہ پہنچائے۔ اب یہ کوئی ایک پتھر بھی ہو سکتا ہے اور ایک سے زائد بھی ہو سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ ایک چھوٹے بچے سے کہیں گے کہ یہ 20 کلو کا کوئی تھیلا اٹھا کے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھ دے تو یہ اس کے لیے ممکن نہیں ہوگا، لیکن اگر ایک جوان ہے وہ یہ کام جو ہے وہ بہت بآسانی کر لے گا۔ اسی طرح اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن افراد کو کمر کی یا مہروں کی تکلیف ہوتی ہے تو ڈاکٹر انہیں وزن اٹھانے سے منع کر دیتے ہیں، یعنی اگر وہ چاہیں تو وہ وزن اٹھا ضرور سکتے ہیں، لیکن اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو ان کی تکلیف میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، بالکل اسی طرح سے میں کسی کو جب بھی کوئی پتھر یا نگینہ سجیسٹ کرتا ہوں تو یہ ضرور دیکھتا ہوں کہ کمی کہاں ہے۔ دوسرا، اس خاص فرد کی، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اس کی استطاعت، یعنی اسے کتنے وزن کا نگ جو ہے وہ پہننا چاہیے۔ اور تیسری بات یہ کہ کوئی ایک ہی نگ اس کے لیے کافی ہوگا یا ایک سے زیادہ نگینے ہوں گے۔ اب یہاں ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ اگر ایک شخص مارچ اور اپریل کے درمیانی عرصے میں پیدا ہوتا ہے اور وہ اپنے سارے موافق پتھر پہن بھی لے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ تو ناظرین، ہم اس سوال کا جواب انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے رکھیں گے، کیونکہ آج کے ہمارے اس پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے۔ جانے سے پہلے عرض کرتا چلوں کہ اگر آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا پتھر موافق آتا ہے تو ابھی ہمارے نمبر پر، جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، رابطہ کریں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو اس حوالے سے مکمل رہنمائی فراہم کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنی شخصیت کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں یا اپنے دیگر مسائل کے حوالے سے پریشان ہیں تو بھی آپ ہمارے رابطہ نمبر پر جو ہے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ امام جنتری کے ماہرین انشاءاللہ آپ کو مکمل رہنمائی فراہم کریں گے۔ ناظرین، اگر آپ کو اصل پتھر کی پہچان نہیں ہے تو آپ امام جنتری کے فورم سے مکمل اطمینان کے ساتھ اصل پتھر خرید سکتے ہیں، کیونکہ ہم آپ کو جو پتھر پرووائڈ کرتے ہیں اس کے ساتھ باقاعدہ لیب کا ٹیسٹ سرٹیفکیٹ جو ہے اس کو مہیا کیا جاتا ہے، جو کہ اس بات کی تصدیق ہوتا ہے کہ جو پتھر آپ کو دیا جا رہا ہے وہ بالکل اوریجنل پتھر ہے۔ ناظرین، ہمارے آج کے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اپنے میزبان سید ذیشان حیدر علی کو اب اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یہیں سے اپنی گفتگو کا سلسلہ جوڑیں گے جہاں سے منقطع کر رہے ہیں۔ اپنا، اپنے گھر والوں کا، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔ لائف میں آسانی بغیر پریشانی ہم سبھی کو چاہیے، تو
کیا ہو بات جب مل جائے ایک ساتھ آپ کی پسند کی ساری معلومات۔ امامیہ جنتری آفیشیل ایپ پاکستان کا پہلا روحانی پلیٹ فارم اب ہے آپ کے لیے آن لائن دستیاب۔ کلک کریں اور پائیں جواب۔ کون سا نگینہ کرتا ہے آپ کی شخصیت سے میچ؟ کون سا پتھر ہے آپ کی تاریخ پیدائش کے مطابق؟ ذائچہ بنوائیں، جانیے کیسا رہے گا۔ نیا کاروبار، تعلیم، سفر اور صحت۔ کب ہوگی آپ کی شادی؟ کریں براہ راست پروفیشنل ایکسپرٹ سے بات۔ یہاں ہیں پرانی آیات ترجمے کے ساتھ۔ نماز کے اوقات، ڈیلی اذکار، وظائف اور دعائے حاجات، دعائے استخارہ، نقوش، خصوصی مضامین، اقوال زرعی ہوں یا دنیا بھر کی خبریں۔ جانیے ہجری مہینوں کی تاریخ، اہم اعلانات، قرآنی تلاوت کی یاد دہانی، اہم اسلامی تاریخی واقعات اور انفارمیٹیو ویڈیوز۔ امامیہ جنتری آفیشیل ایپ ہے آپ سبھی کے لیے، انتظار نہیں، ڈاؤن لوڈ کریں۔ امامیہ جنتری آفیشیل ایپ، اسلامی معلومات اور رہنمائی کا خزانہ۔ A product by افتخار بک ڈیپو۔